बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अजीज दोस्तों, जर्मनी में नेशनलिटी या शरीयत हासिल करने का रास्ता बंद होता जा रहा है। पहले कदम में जर्मनी में जो कानून था 3 साल में शरीयत हासिल करने का, उस कानून को मुल्क की 3 पार्टियां CDU, CSU और SPD पर मुश्तमिल मखलूत हुकूमत ने यह शरीयत का कानून तब्दील करने पर फैसला किया है। ताहम जो दूसरा कानून है, 5 साल के बाद आप जर्मनी की शरीयत ले सकते हैं या नेशनलिटी ले सकते हैं। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube चैनल NAQTV4 को सब्सक्राइब किया है तो बहुत बेहतर, अगर नहीं तो आपसे रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। अगर हमारे प्रोग्राम पसंद आए लाइक भी करें, अपने हल्का अहबाब में शेयर भी करें, और लाजमी बात है बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। मेरे अजीज दोस्तों, हम अपने YouTube चैनल पर पाकिस्तान के सियासी हालात, जो भी ताज़ा तरीन खबरात, जो भी हालात होते हैं वो आपके सामने रखते हैं। यूरोप की खबरें भी हम आपके साथ शेयर करते हैं, ख़ास तौर पर जर्मनी की। जर्मनी में अगर कोई अदबी महफिल हो, मुशायरा हो और कई किस्म के प्रोग्राम होते हैं, उसकी भी हम क्वेश्चन लॉस कवरेज करते हैं और आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। मेरे अजीज दोस्तों, जर्मनी में आने वाली नई हुकूमत CDU और सुबह बायरन, उसकी अम ख्याल पार्टी CSU और SPD के लीडरान पर एक लंबा अरसा बैठक होती रही, बहस मुबासा होता रहा और एक तयशुदा मादे के तहत तारकीन वतन के लिए शरीयत हासिल करने के लिए जो 3 साल का कानून था, अब वो ख़त्म कर दिया जाएगा। मगर दूसरा कानून जो 5 साल के बाद आप जर्मन नेशनलिटी का या शरीयत का अंतराज कर सकते हैं या अंदराज करवा सकते हैं, वो कानून अभी तक चलेगा। मेरे अजीज दोस्तों, दरख्वास्त देने वाले तारकीन वतन को जर्मन शरीयत हासिल करने के लिए 3 साल का रास्ता जो गुज़श्ता जून में दिखाया गया, जब SPD की साबका हुकूमत, ग्रीन पार्टी और कारोबार पर बू रखने वाली फ्री डेमोक्रेट पार्टी ने जर्मन शरीयत के कानून में तब्दीली और उस कानून को मंजूर किया। इस कानून की वजह से जर्मनी में कानूनी तौर पर रहने वाला कोई भी शहरी 3 साल के बाद जर्मन शरीयत की दरख्वास्त जमा करा सकता था। इस कानून के तहत दरख्वास्त देने वाले ना सिर्फ जर्मन ज़बान का बेहतर दर्जे का जानना ज़रूरी था, बल्कि रज़ाकाराना तौर पर काम करने, दौरान तलीम बेहतरीन स्टडी करने के अलावा जर्मन माशरे में मजबूत तलकात की भी एक बेस रखी हुई थी। मगर क़दामत पसंद जमात CDU, CSU ने इस शरीयत के कानून पर तनकीद करते हुए इसको ख़त्म करने की कोशिश की। मगर अब नए इलेक्शन होने के बाद क़दामत पसंद बायरीन की नज़र में ये जर्मनी में 3 साल की
رہائش کے بعد جرمن شہریت حاصل کرنے کے لیے بہت ہی کم ترین وقت ہے، تاہم تارکین وطن اب بھی جرمنی کی شہریت ملک میں 5 سال لگاتار رہنے کے بعد آپ یہ شہریت حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو درمیانے درجے کی بہترین جرمن زبان سیکھنے کی ضرورت ہے، اور بے آئین کے ساتھ آپ درخواست جمع کرا سکتے ہیں۔ اور آپ اس میں ایک اضافہ یہ ہے، آپ دوہری شہریت بھی رکھ سکتے ہیں۔ اب تو جو 65 کے اوپر ہیں ان کے لیے بھی بے آئین ضروری قرار دے دیا گیا ہے۔ میرے عزیز دوستو، گزشتہ سال کی اصلاحات سے پہلے جرمنی اور غیر یورپی یونین کے رکن ممالک کے درمیان دوہری شہریت رکھنے کی اجازت بہت ہی کم تھی، لیکن جب سے یہ قانون نافذ ہوا تب سے جرمن شہریت حاصل کرنے کی درخواستوں میں زبردست اضافہ ہوا۔ اس قانون سے جرمنی میں موجود ترک تارکین وطن زیادہ انٹرسٹ دکھا رہے ہیں، وہ زیادہ ڈبل نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ قدامت پسند جماعت جیسے CDU کے قائدین اور آنے والی حکومت کے چانسلر ہر فریڈرش میرس جیسے رہنماؤں نے بھی دوسری شریعت کے اوپر زبردست تنقید کی، تاہم اب یہ ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ SPD کے ساتھ اتحاد کے لیے مذاکرات کے درمیان اس معاملے پر سمجھوتا ہو چکا ہے، کیونکہ ان مذاکرات میں دوہری شریعت منسوخ کرنے کا معاملہ زیر غور نہیں۔ اگر دیکھا جائے، جرمنی کی آنے والی مخلوط حکومت اب بھی دوہری شریعت رکھنے والے ایسے افراد سے جرمن شریعت واپس لے سکتی ہے جو دہشت گردی کے حامی ہوں، سیامت دشمن ہوں، یا انتہا پسندی کی طرف مائل ہوں اور انتہا پسندی کی طرف پراپوگنڈا کرنے والے ہوں، اور ایسے مخصوص شہریوں کی بھی جرمن نیشنلٹی کو منسوخ کیا جا سکتا ہے جو آزاد جمہوری بنیادی نظام کے خاتمے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، سوچنے والی بات یہ ہے، CDU اور اس کی ہم خیال جماعت CSU نے یہ تجویز پیش کی تھی، جس پر SPD نے یہ کہہ کر زبردست تنقید کی، اس کا مطلب یہ ہوگا دوسری شریعت رکھنے والوں کے لیے جرمن شریعت کی قدر بہت کم ہوگی۔ جرمنی میں مہاجرین کی NGOs کی طرف سے بھی اس تجویز کی زبردست مذمت کی گئی۔ میرے عزیز دوستو، اس کی بجائے اگلی حکومت کے اتحادی معاہدے میں یہ کہا گیا کہ سیاسی جماعتیں ان لوگوں کو نکالنے کے لیے اور تبدیلیوں کا جائزہ لیں گے جو آزاد جمہوری بنیادی نظام کے خاتمے کا مطالبہ کرتے ہیں، لیکن اس کا اطلاق دوہری شریعت رکھنے والوں کی بجائے شریعت نہ رکھنے والوں کے لیے ہو۔ میرے عزیز دوستو، جرمنی میں آج کل جو نئے قوانین آ رہے ہیں، جو مختلف پارٹیوں کے درمیان نئے قوانین طے ہو رہے ہیں، اس کے سلسلے میں یہ تازہ ترین معلومات ہم نے آپ کو فراہم کی۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات پسند آئیں گی۔ اگر پسند آئیں، ہمارے YouTube چینل NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔